نستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على رسوله الكريم كما قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا محمد بارك وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه وبارك وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل صدق رسوله النبي الأمين الكريم لائق صد تعظیم و تکریم تمام سادات کرام مقرر خاص نعت گو حضرات مولوی حضرات برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ساڑھا بارہ بجے پروگرام پورو کرے جو ہے بارہ نے بھی تھے ہی ہوئی انصاف کری جا اور وائز کریا کا دعا پڑھا અને મૂકે લાગે તો સદરે જલસા એટલે ઓળો જવાય ઓળો ખેતર મેં વાડી મેં પખી પહોંચો ને એકલો ઓળો લટકાય છે ને તું પખી પર્યા ફર્યા હાલ્યા બેઠા સમજે કે આય કે સદરે જલસા જીત લાયક આવ નહીં પણ એની કે જોકો ઇંતજામિયા કમિટી હે એની કે અસલ મેં મોહબ્બત હે બાવા સે બાવા ન પૂજી શકે એટલે એની જો دل انی جی محبت ہی چے باوا جو کوئی چھوکرو وٹھو ہے انے ان محبت دی قدر کریندے آں اج سامنے حاضر تھی ہوئی ہاں وقت نہ ہے ٹوکے وقت میں اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں جنو ہجرت کرے انے مدینے شریف آیا مدینے جا جو کو انصار انصار جی مانا تھی تھی مدد کرے وارا او جی کی مدینے وارا وان بڑے پن پن دی ریتے وا الگ الگ ناتیے میں وا الگ الگ ناتے جاتے میں وا انصار اتریلا چوا دے اہل مدینہ لے انصار انے انصار اتریلا چوا نا جو حضور کے مدد کیوں અને મક્કે મેજાનો જીકી આયા ઈ મુહાજિર ઇતરે લાજો હિજરત કરીને આયા અહલે મક્કા જીકી મદીને શરીફ આયા ઈ મુહાજિર અહલે મદીના જીકી ઈ અનસાર અલ્લાહ જો મહબૂબ સલ્લલ્લાહુ અલયહી વસલ્લમ મદીને મુનવ્વરા મે સ્થાઈ થે કનાનો બાદ મુતમઈન થે કનાનો બાદ ખુદા દે નબી સલ્લલ્લાહુ અલયહી વસલ્લમ એકડે મણી કે બેરો કે મણી કે જમા કે ہکڑے انصاری جی بان جلیو ہکڑے مہاجر جی بان جلیو انصاری لے پنجو گام ہے پنجو گھر ہے پنجو مکان ہے پنجی بھائیات ہے مہاجر لے ہجرت کرے کپڑے میں گھر آئیو ہے کوئی ان جو پرسانے آلنا ہے کٹم ہوڈا وطن ہوڈا جنم بھومی ہوڈا کھیتر ہوڈا مکان ہوڈا کوئی نہ ہے حضور کے یہ سمجھانو اتریلا اللہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایکڑے مہاجر جی با جلیو ایکڑے انصار جی با جلیو انی کے ملایو انے پو اللہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنجے زبان نبوت سے چیندا جے ائیں با ائیں حدیث کھنی نے نہ رہو سیرت مصطفی جا تمام کتب نہ رہو جو سگی ماں پی جا ہکڑے لوئی جا بابا اتری محبت سے نہ رہا جی جتری زبان مصطفیٰ کے پانی نہیں کرے نے بوئے با ملی نہیں رہا سبحان اللہ سبحان اللہ خیر موضوع اولیاء کرام جو ہے آؤں آج سمے مجھے ٹوکے وقت میں نقطہ رکھن منگا روکڑو آج سمے جے جے میں شاید آ کے لطف اچھے
हिकड़ो महाजर हिकड़ो अंसार हिकड़ो महाजर हिकड़ो अंसार हुजूर बाबा बनाईंदा हजरत अली रोगा रही है हाणे कोई महाजर बचियो ना जे जैसे हजरत अली के बाबा नाही हजरत अली रही है हुजूर नजर फेरायो हाणे को महाजर त न कोई महाजर ना या हजरत अली जो हथ उन जात में नी حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے حضور جی بارگاہ میں آیا جی کرے نہیں چون جی یا رسول اللہ آؤں تو حضور ہی ہاتھ لمو کرے حضرت علی ہاتھ لمو کیوں حضور ہاتھ میں حضرت علی جی ہاتھ میں ہاتھ جلے انہیں پوچھ چندہ جا علی چندہ نہ کر آؤں تو جو آئی سبحان اللہ تو یہ چندہ نہ کر آؤں تو جو آئی جنگ تبوک ٹانے اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لشکر آ رہے کیوں تیاری کیوں حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نو کھچیندا اے علی ائی ادا جی جا مدینے ہو جا یا رسول اللہ جنگ جو ایاں شجاع ایاں بہادر ایاں انے اکڑو لڑوئی ہوئے ان لا کرے نے تے ای فخر ہے جو میدان کارزار میں ہلے جنگ لڑے لالے ہاں تا ناز تنے گیاں جو گھوڑے ماتے وا مجھے ہاتھ میں تلوار ہوئے ایں ایڈا پڈیاں نی ڈوسلے نے باہیاں نے بچے وٹے مکے چلے ونجو دا بیو کو گیڑو وے بیمار وے لاگر وے کا کوئی اڑو معذور وے ان کے ایڈا چھڈیو مکے تا لڑائی میں کو ڈے ہلو اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیندا جائے علی تو ان کی ننڈری گال مت سمجھ جی موسی علیہ السلام تور تے ویا دے انے پن جی قوم تے نگہبان لا کرے نے حضرت ہارون کے چلے ویا او مقام دو کے دیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ با بمدا ہانے سو اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انداز العلماء امتی مجی امت جا علماء کا انبیاء بنی اسرائیل بنی اسرائیل جا جو کو نبی ہیں جو کو او کم کیوں مجی امت جا ربانی عالم حقانی عالم عالم جے ساتھ عامل او کم کیوں جو کو بنی اسرائیل جے نبی کم کیوں ہیں تو ہانے اولیاء کرام جو مرتبہ سمجھے آئے یعنی اللہ جو نبی تمام صحابہ میں حضرت علی جی پانچ لیندا جے تو مجھو با جڑے چھڑے وے تا مدینے میں تا حضرت علی کی چیندا جے حضرت ہارون جو تو کے مقام لینو ہے اترے لا جی انی مت تو دیکھ بھال کریے اولیاء کرام کے بارے میں اللہ جو نبی چیندا جو مجھی امت جا علماء بنی اسرائیل جی نبی دے برابر ہیں مانا پوری امت لا خدا جو نبی محمد مصطفی اگر کہیں جی پانچ چلے تو ربانی عالم ہے یہ مقام اگر دینو جہانے منہ کنانو بات امت آجے حوالے ہے مدینو حضرت علی دے حوالے ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پنجی ظاہری حیاتی کنانو بعد ہن امت کے اگر کے حوالے چلے ویا تو حقانی عالم او ربانی عالم جی حوالے چلے ویا انے جو کو حقانی عالم میں انے ربانی عالم میں اللہ تعالیٰ انہی کے ولایت سے نواز بھائی ساڑا بارہ پروگرام پورا کرے جو ٹائم ہے تو آؤں ساڑا بارہ پورا کرے آئی جانو نہ جگم جانے آکے پو پاک الگ ادھ الگ بوڑو دیے آؤں ساڑا بارہ پوری کہیں دوسرے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی ان ارشاد کے مطابق آؤں آن جی سامنے حضرت ابو بکر صدیق جی شان افضل و اعلی حضرت عمر جی شان بلند و بالا حضرت علی جی شان پنڈی بلند چار یار
وہ انہی چار یار جو کوئی میرا یکسائیں سرکائیں باز میں باز کی فضیلت ہے. ابو بکر صدیق کے بائیت میں فضیلت ہے ایمیں اتنی کے حاصل ہے. حضرت عمر کے شدت میں فضیلت حاصل ہے یہ ابو بکر کے حاصل ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ترے چیزیں میں فضیلت حاصل ہے. ہکڑو علم ہکڑو علم بھئی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے فضیلت ہے پابندی تراہم رکعن سجدا تراہم ایں علی کے جہر نہریندا تے رکوع نے سجدے میں دساں قرآن سے فضیلت حاصل ہے. علم سے اللہ جو نبی فضیلت دینو جانا مدینہ العلم و باب علی آؤں علم جو شہر ہے ان جو دروازہ حضرت علی یہ فضیلت صرف چار یارے میں صرف حضرت علی کے حاصل ہے. وہ حضرت علی کی پابندی نماز جی قرآن سے انہیں حدیث سے حضرت علی کے حاصل انہیں تریو اہل بیت میں شمار نکا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے حضور جے جمعی دی نہیں حضرت نے حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت فاروق اعظم جی دیرو حضور جی گھر میں سگوگا ہی ہے. روئی لوئی جو رشتوں جو کو ہے یہ صرف حاصل حضرت علی کی ہے. ہن سن جا ولایت ہکڑو علم پیو انے تریو نسبت مصطفی ای تری چیزو جتے جمع تھیے پون جی شان نہ لگے پونچی شانہ لگوے غوث اعظم پیران پیر عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اتنے چیزوں حاصل دیو علم پاسل دیو تقوی پرہیزگاری پاسل دی انے نسبت مصطفیٰ حاصل دی تو پوئے تمام اولیاء کرام میں تمام اولیاء کے صرف ایکڑی نسبت ملی اللہ جو رسول امت حوالے کرے ویا پوئے جکو ولی جی اطراف میں وے ہر ولی کے بی حضرت خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری رحمت اللہ علیہ ہندوستان ملے حضرت غوث اعظم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کے پوری پوری رسول اللہ جی ملت ملی اتنے لا جن میں جا رترو چیزوں بیریو دین دیو تے جو کو اللہ جا ولی انے میاں عبداللہ جو کوئی انی کے بہ نسبت حاصل ہے ہکڑی تا ولایت پڑھ انے بیو علم ہے. بعض اللہ جا اڑا پن ولی جے وٹے جی جو علم جو خزانو نہ ہے پر ولایت میں اللہ جو قرب حاصل کیو ہو ان کنانو پن مزید او فضیلت رکھے تو جے کے علم پن حاصل ہوئے انے عمل پن حاصل ہوئے عمل میں جو کو پن جے استاد کے پٹھ نہ دے عمل میں جو کو پن جے استاد کے پٹھ نہ دے او رب کے کڑے پٹھ دے. بس وقت میں اتنی گنجائش نہ ہے یعنی پوری امت لا کرے نے جو کو ہارون علیہ السلام بنی اسرائیل متے کم کیوں اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جندا جی منجی امت جا علماء ای کم کریندا جی جنڈانے ضرورت پہ جنڈانے امت گمراہ تھیندی وے انڈانے بنی اسرائیل جی نبی کے ہاتھ میں رہی انے پنجی قوم کے پنجی امت کے سنبھالیو تی اللہ جو نبی چیندا جی مو کنا بعد نبی اچے وارو نہ پر ای جو کو ولی ای جنڈانے پن قوم گمراہ تین دیوے انڈانے گمراہی کنانو قوم کے اگر بچنو وے تین اللہ جے ولی جے دامن میں اتوے تھے انہیں اکڑی گزارش ضرور کہیں دو سے دنیا بلے پاکے باٹے دی دنیا پا
پانکے باٹے دی ہانے قومے میں پہلا دنیا پانکے درم میں باٹے مذہب میں باٹے ہانے دنیا باٹے دی قوم میں فلانی قوم جائے فلانی قوم جائے فلانی قوم جائے دنیا بلے باٹی دی پاپن نہ پٹ چو ان نہ پا بانٹیو حد دی ہوئی جانے اللہ دے ولی کے پاپا بانٹیو دا جی مندر جو ہی فلانے جو ہی فلانے او اللہ جو ولی ہے کوئی قوم جو ولی نہ اللہ جو ولی ہے ان اللہ ان جو ولی اللہ تعالی پامنے کے نیک توفیق عطا فرمائے وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله سبحان اللہ صلاۃ والسلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.